دو روز قبل سبز ہزار سکول سے لاپتہ ہونے والی 15 سالہ مقدس کا معاملہ۔ ایس ایچ او نواکوٹ کا کہنا ہے کہ مقدس کو پولیس نے تلاش کر لیا ہے۔ مقدس سکول سے اپنے خالہزاد کزن کے ساتھ گئی تھی۔ کیا تفصیلات ہیں جانتے ہیں ارسلان حیدر سے۔ ارسلان، یہ کیا معاملہ ہے؟ پہلے اغوا کی بات کی جا رہی تھی، اب یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ لڑکی اپنے کزن کے ساتھ گئی تھی۔ جی بالکل، دو روز قبل پیر کو 15 سالہ مقدس جو اسکول کے لیے اسکول پہنچی لیکن اس کے بعد اسکول سے گھر واپس نہ لوٹی، اس کے بعد کل جب گھر واپس نہ لوٹنے پر گزشتہ روز اس کے لواحقین اور اہل علاقے کی جانب سے اسکول کے باہر وہ احتجاجی مظاہرہ کیا گیا، اور اس کے بعد پولیس کی بھاری نفری موقع پر پہنچی، ایس پی صدر بھی موقع پہ پہنچے، اور اس کے بعد پولیس نے تحقیقات شروع کر دی۔ آج جو ہے لاہور نیوز نے بھی جب اس معاملے کی تحقیقات کی تو ایک سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آئی جس میں مقدس کو جو اسکول میں جاتے ہوئے تو دیکھا جا سکتا تھا لیکن باہر نکلتے ہوئے نہیں دیکھا جا سکتا تھا، تو پولیس بھی اسی کشمکش میں تھی کہ آخر یہ مقدس گئی تو کہاں گئی۔ تو لیکن اس کے بعد اب جو ہے جیسے ہی لاہور نیوز پر جب خبر چلی ہے تو پولیس نے اپنی جو تحقیقات تھی وہ تیز کی، تو جس کے بعد پولیس کے اب کہنا ہے کہ جو مقدس تھی اسے تلاش کر لیا گیا ہے۔ مقدس اسکول سے اپنے خالہزاد کزن کے ساتھ گئی اور اس کے بعد وہ اب شہر دوسرے شہر جو ہے وہ منتقل ہو چکی ہے، تو پولیس نے اسے دوسرے شہر سے جو ہے وہ برامد کیا ہے، اور اس کے بعد اب اس کے لواحقین کو بھی اطلاع کر دی گئی ہے، اور اس کو اب اس کے کاروائی کے بعد جو ہے اس کے لواحقین کے حوالے کر دیا جائے گا۔ جی یہ مثال یہاں پہ مصداق آتی ہے کہ بچہ بغل میں ڈھنڈورا شہر میں۔ بہت شکریہ ارسلان حیدر، آپ نے ہمیں آگاہ کیا۔